بيا وداس رهتي هي تبيا وداس رهتي هي تنكمل كياس رهتي تشنگی مجھے کیوں کرے ہے یہ تشنگی مجھے کیوں کرے سیر ہو کر بھی پیاس رہتی ہے ان کے ملنے کی آس رہتی ہے آپ سنیے تو عرض کر دوں میں آپ سنیے تو عرض کر دوں میں آخری التماس رہتی ہے ان کے میں رہتی ہے میں رہا دوستوں میں جیسے پھولوں میں داس رہتی ہے ان کے ملنے کی آس رہتی ہے پھر طبیعت اداس رہتی
سخيبي هي شبي فراق كي يا روقي سخيبي هي ہمارے حال کی کو کوئی خبر جو دل کی بات سمجھ لے فقط نگاہوں سے فقط نگاہوں سے تمام شہر میں ایسی کوئی نظر بھی ہے ہمارے حال کی کوئی خبر سہی بھی ہے ہر ایک شخص کو دوا ہے پرساں دعوا پرسائی کا ہر ایک شخص کو دعوا پرسائی کا سبھی فرشتے ہیں یارو بشر بھی ہے شب فراق کی یارو کوئی سحر بھی ہے ہمارے حال کی کو کوئی خبر بھی ہے شب سہی بھی ہے جگ مدنی سا طواف دشت وفا کو
चले तो हो जावे तवाफे दस्ते वफा को चले तो हो जावे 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 तवाफे दस्ते वफा को चले तो हो जावे ये सोच लो के राह में कोई शजर भी है ये सोच लो के राह में कोई शजर भी है हमारे हाल की उनको कोई खबर भी है शबे सहे प्यार आ रहा है
سوچوں میں سو رہا کیجئے ہو سکے تو اور رسوا کیجئے کیا کسی سے کوئی شکوا کیجئے